سفارش کو قبول کرتا ہے توحید پرست ہوتا ہے. اسی طرح جو مشرکین کے لیے استغفار کرنا جائز نہیں, مومنوں کے لیے آپ کر سکتے ہیں. اللہ میرے والد کو, والدین کو, دادا کو, پردادا کو, ہمارے خاندان والوں کو, مومنوں کو جو زندہ اور مردہ, ان کی مغفرت کر, ان کے گناہ معاف کر, وہ اس طرح سے آپ دعا کر سکتے ہیں. مرنے کی بات حدیث میں آتا, خبر میں دفنانے کے بعد منکر نکیر سوالات کرنے آتے, تو اپنے بھائی کے سوال و جواب میں آسانی کے لیے دعا کرو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے. خبر میں دفنانے کے بعد دعا کرنی چاہیے. تو اس سے پتا چلا مومنوں کی دعا مومنوں کے حق میں قبول ہوتی ہے, ٹھیک ہے, لیکن مشرکین کے لیے استغفار جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے, سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 113 میں اللہ نے فرما رکھا, نبی کو اور دوسرے مسلمانوں کو جائز نہیں کہ مشرک یا شرک کرنے والوں کے لیے اللہ سے مغفرت کی دعا مانگے. مطلب جو شرک میں مر جائے ان کے لیے بات ہو رہی ہے, جو توبہ کر لے وہ ایک الگ, مر جائے ان کے لیے دعا ایک مومن نہیں مانگ سکتا, اگرچہ وہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو, چاہے وہ رشتہ دار کیوں نہ ہو, معافی نہیں ہوں گی اس امر کے ظاہر ہونے کے بعد کہ وہ جہنمی ہے. جب وہ مرے ہی کفر پر اور شرک پر, تو پھر ظاہر ہے کہ وہ جہنمی ہے, ان کے لیے دعا مغفرت قبول نہیں کی جاتی ہے. ٹھیک ہے, آٹھواں پوائنٹ, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. روزانہ ہمارے ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.